बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 87 है। पारा नंबर हमारा माशाल्लाह अभी 9 ही चल रहा है और सूरतुल आराफ की आयत नंबर 138 से 147 तक इंशाल्लाह हम कवर करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजावजना और पार उतार दिया हमने, ठीक है, यानी दरिया में से उतार दिया यानी पार करा दिया दरिया को। और यहाँ पर हमें पता है ना कि हम कुछ क्लासेस से मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया पढ़ रहे हैं, यानी बनी इसराइल की जो है स्टोरी चल रही है, ठीक है। तो अब हमने पिछली आयत में हमने पूरा पस मंजर देखा किस तरह मूसा अलैहिस्सलाम ने हुज्जत तमाम की और अजाब से ये लोग गुजरे, और किस तरह फिर मूसा अलैहिस्सलाम को हिजरत का हुक्म हुआ। और क्यों हुआ हुक्म? क्योंकि उनकी अब मर्डर प्लान करना शुरू हो गए थे आले फिरौन, ठीक है। नबी जब तक अपने कौम में रहते हैं, जब तक उनका कोई मर्डर प्लान नहीं कर ले, जैसे ही नबी का मर्डर प्लान करता है उनके मुखालिफिन, तब अल्लाह ताला फिर उनको वहां से हिजरत का हुक्म दे देते हैं और उस कौम के ऊपर अजाब आ जाती है। फिर अजाब का आना जो है हक हो जाता है, ठीक है। जब तक आले फिरौन ने मर्डर प्लान नहीं किया था, मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत में कत्ल नहीं प्लान किया था, तब तक मूसा अलैहिस्सलाम वहां पर मौजूद रहे। अल्लाह ताला उनको झंझोड़ते रहे कैद साली के जरिए, कभी किसी अजाब के जरिए, ठीक है, कभी किसी वायरस के ज़रिए। लेकिन जैसे ही उन लोगों ने अपने आप को दुरुस्त करने के बजाय नबी की मर्डर की प्लानिंग की, वैसे ही अल्लाह ताला ने फिर उनको हिजरत का हुक्म दे दिया और यहाँ पर फिर अज़ाब जो था उनको पर आना, यानी अब कौम को हलाक करने का हुक्म जो था वो नाफ़िज़ हो गया, ठीक है। अब वही चीज़ बताई जा रही है। अब हमने पिछली आयत में देखा था कि फ़िरऔन को फिर अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया था और मूसा अलैहिस्सलाम को और उनकी कौम को समुद्र के ज़रिए पार करा दिया था। तो यहाँ पर अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि जब अल्लाह ताला ने क्या करा, पार करा दिया बनी इसराइल अलल बहरा, बनी इसराइल को समुंदर के, यानी समुंदर के ज़रिए जब बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने पार करा दिया, गुजरवा दिया, फ़अतौ तो वो आए अला कौमिन ऐसे लोगों पर, या कुफूना जो जमे बैठे थे, अला असनामिन बुतों पर, लहुम अपने, ठीक है। यानी अब क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको रेड सी जिसे बहर अहमर कहते हैं वहां से गुजारा था, और फिर ये किनारे किनारे करके इन्होंने कहाँ जाना था? सीना जाना था। तो ये किनारे किनारे फिर ये सफर कर रहे थे। वहां पर इनका एक इत्तेफाक एक ऐसी कौम पे से गुजर हुआ जो किनानी लोग थे और जो क्या कर रहे थे, वो अपनी बुत परस्ती में मगन थे। या कुफूना जमे बैठे थे, यानी वो अपनी बुत परस्ती में मगन थे, ठीक है, मुतवज्जा थे बुतों के ऊपर। इन्होंने वहां से इनका गुजर हुआ, इन्होंने वहां पर उनको मुतवज्जा देखा। कौलू उन्होंने कहा, या मूसा, यानी अब बनी इसराइल मुतालबा करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब स्टार्टिंग हो गई क्वेश्चन आंसर की बनी इसराइल की। पहले तो फिरौन के सामने होती थी फिरौन के जमाने में, अब फिर से यहाँ हो रही है। कौलू उन्होंने कहा, या मूसा ए मूसा, इजअल बना लना हमारे लिए इलाहन कोई इलाह, कमा जैसा के लहुम उन लोगों के लिए है, आलिहतुन इलाह है। अब आप देखें कितना खतरनाक इन्होंने मुतालबा किया। मतलब इनकी, क्योंकि ये असल में गुलाम कौम बन चुके थे ना, आजाद थे, लेकिन आले फिरौन के दौर में ये फिर गुलाम बन गए। अब जब कोई बंदा गुलाम हो जाता है ना, तो फिर वो उसकी जहनियत भी और जिस्मानी तौर पे, दोनों तौर पे वो गुलाम होता है। और जब वो गुलाम हो जाता है तो फिर दूसरों की फिर वो नक्काली करने लग जाता है, ठीक है। इसी तरह ये फिरौन की नक्काली करते थे। अब इनकी जहनियत गुलामों ही वाली थी अभी तक। अब ये जिस्मानी गुलामी से तो आजाद हो गए थे, लेकिन अभी भी इनकी जहनी गुलाम जो था, जहनियत जो थी वो अभी भी गुलाम थी। अब वो क्या चाह रही थी? अब वो इनकी तरह बनना चाह रही थी, यानी इनकी नक्काली करना चाह रही थी। अब मूसा अलैहिस्सलाम से क्या कह रहे थे कि आप भी क्या करें, इनकी तरह वाला काम हमारे साथ कर दें, हम भी किसी एक, हमें भी कोई एक बुत बना दें और हम भी भाई उनकी इबादत करते रहेंगे। कौला इन्नकुम, कहा बेशक तुम, कौमुन लोग, तजहलून तुम जहालत बरत रहे हो, यानी तुम्हें मालूम है कि तुम कह क्या रहे हो, ये कि कहा क्या है तुम्हें, तुम्हें इस बात का इल्म भी है? बिल्कुल तुम्हें इस बात का इल्म नहीं है। तुम इतना बड़ा अभी तुम्हारे सामने मौजज़ा हुआ,
अभी अभी तुम्हारे सामने फ़िरऔन और उसके लश्कर को ख़त्म कर दिया अल्लाह ताला ने। इतनी बड़ी किब्रियाई के ज़रिए तुम्हारे लिए समुंदर फटा, तुम्हें गुज़ारा, तुम अभी सफ़र कर रहे हो और तुम अभी भी ये मुतालबा कर रहे हो, यानी इतनी बड़ी अल्लाह की अज़मत से तुम ला-इल्मी बरत रहे हो। अभी भी तुम्हें मतलब इसका मतलब तुम अल्लाह को पहचानते ही नहीं हो, उससे वाक़िफ़ ही नहीं हो कि अल्लाह है कौन, ठीक है? अच्छा, ये चीज़ जो है ना, ये मरूबियत वाली काम है, यानी प्रॉब्लम ऑफ जो ये वाली मतलब मरूबियत जो होती है, ये हर इंसान के अंदर होती है। मरूबियत का जो एलिमेंट है ना, वो कभी भी इंसान के अंदर से मुकम्मल तौर पर नहीं निकलता, लेकिन हमें इसके ऊपर वर्क करते रहना पड़ता है, अपनी नीयत का जायज़ा लेते रहना पड़ता है कि अगर मैं किसी से मोहब्बत कर रही हूँ, तो उसकी मोहब्बत में इतनी तो अज़मत दिल पे नहीं बिठा ली है ना मैंने कि मैं उसको फिर उसकी जो मकाम अल्लाह ताला का मेरे दिल में होना चाहिए था, वो मकाम मैंने उसको दे दिया हो, ठीक है? और मरूबियत जब इंसान के अंदर लेवल हाई हो जाता है, तो फिर वो इंसान दूसरे इंसान की अंधी पैरवी करना शुरू कर देता है, लाशऊरी तौर पर। दूसरों का ड्रेसिंग स्टाइल कैच कर लेगा, दूसरों के घर में रख-रखाव कैच कर लेगा, यानी वो अपने आप से बिला सवाल किए कि मैं क्यों कर रही हूँ ये काम? अगर मैंने किसी का कोई चीज़ देख भी ली, तो ज़रूरी है मेरे पास भी वो चीज़ होनी चाहिए, ठीक है? तो वो अपने आप से सवाल नहीं करता, वो बस एज़ इट इज़ नक़्क़ाली करना शुरू कर देता है, ठीक है? ये हर इंसान के अंदर होती है। हमने बस इसको देखना है कि हमारे अंदर ये वाली जो बीमारी है, ये कितनी है। फिर है इन्ना हाउलाई, बेशक ये सब मुतब्बरुन, बर्बाद होने वाला है, मा जो हुम वही वो हैं, फ़ीही इसमें, व बातिलुन और बातिल है यानी गलत है, मा जो कुछ कानू हैं वो यामलून वो अमल करते। यानी अब मूसा अलैहिस्सलाम ही यहाँ बात कर रहे हैं और इनको वो समझा रहे हैं, समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम जो इनको देख रहे हो ना कि ये बड़े मगन हैं और बहुत ज़्यादा तवज्जो के साथ जो है ये अपनी इबादत कर रहे हैं, तो ये चीज़ तो इनकी बर्बाद होने वाली है। क्योंकि अभी तो तुमने देखा ना पिछली कौम के साथ क्या हुआ, उनको किस लिए अज़ाब दिया गया, तो ये तो बातिल है और ये जो अमल कर रहे हैं, तो सारा-सारा गलत कर रहे हैं। क़ौला कहा अग़ैरुल्लाहि, क्या गैरुल्लाह के यानी अल्लाह के सिवा अबग़ीकुम, मैं तलाश करूँ तुम्हारे लिए इलाहन कोई इलाह, व हुवा, हालाँकि वो फ़ज़्ज़लकुम, उसने फ़ज़ीलत बख्शी तुम्हें अलल आलमीन, तमाम जहान वालों पर। यानी तुम मुझसे ये उम्मीद कर रहे हो अल्लाह के रसूल से कि मैं अल्लाह को छोड़ करके, उसकी किब्रियाई, उसकी अज़मत को भुला करके तुम्हारे लिए एक बुत बना दूँ और कोई और अल्लाह बना दूँ, तुम्हें ये कहूँ कि तुम उनकी इबादत करो। हालाँकि तुम ये एहसान भूल गए हो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें अभी फ़ज़ीलत दी है। फ़ज़ीलत किस मायनों में है? फ़ज़ीलत यहाँ पर नस्बी या नस्ली मायनों में नहीं है, जो कि बनी इसराइल ने कंसिडर की। बनी इसराइल ने यही तो कंसिडर की थी कि वो नस्बी चुने हुए हैं, वो बहुत आला खून है उनका, आला चुने हुए हैं, पैगंबर सारे उन्हीं के कौम में आए हैं। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उन्हीं की कौम में आना चाहिए था। उन्होंने नस्बी कंसिडर कर लिया, हालाँकि अल्लाह ताला मनसबी फ़ज़ीलत की बात कर रहे हैं और ये मनसबी फ़ज़ीलत अब हमें भी मिली हुई है, ठीक है? मनसबी फ़ज़ीलत क्या, जो अल्लाह पाक ने कहा है ना, खैरिन उम्मतिन, यानी तुम जो हो बेहतरीन उम्मत हो, खैर उम्मा। और ये जो ओहदा हमें मिला हुआ है, पहले बनी इसराइल को मिला हुआ था खैरिन उम्मा का, अब हमें मिला हुआ है। उसी फ़ज़ीलत की तरफ अल्लाह ताला इशारा कर रहे हैं, यानी मूसा अलैहि सलाम बता रहे हैं कि तुम्हें अल्लाह ताला ने तमाम जहान वालों के ऊपर ये वाली फ़ज़ीलत अता करी है। तुम भूल रहे हो ये बात? वइज़ अंजयनाकुम, और जब निजात दी हमने तुम्हें मिन आलि फ़िरऔन से, यसुमूनकुम, वो चखाता था तुम्हें सूअल अज़ाब, बुरा अज़ाब। युक़त्तिलूना, वो खूब कत्ल करते अब्नाअकुम, तुम्हारे बेटों को, व यस्तहयूना, और वो ज़िंदा छोड़ देते निसाअकुम, तुम्हारी औरतों को। यानी तुम ये वक़्त भूल गए हो कि कैसे फ़िरऔन के टाइम पे तुम्हारी गुलामी हुई है, कैसे उसने तुम्हारे बेटों को नहीं छोड़ा, तुम्हारी औरतों को छोड़ा, किस तरह उन्हें ज़ुल्म और सितम करे। तुम ये सारा कुछ भूल गए हो। वफ़ी ज़ालिकुम, और इसमें बलाउन, आज़माइश थी, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, अज़ीम, बहुत बड़ी। यानी ये जो भी चीज़ थी, ये वेल प्लान्ड थी, तुम्हारे साथ ऐसा ही होना था और इनके ज़रिए तुम्हारी आज़माइश डाली थी अल्लाह ताला ने, ताकि तुम दुरुस्त रविश इख्तियार कर लो, बाज़ आ जाओ। क्योंकि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम यहाँ पर शिफ्ट हुए थे, मूसा इधर मिस्र में, तो ये लोग सही चल रहे थे। इनकी एक अपनी वक़ार था, सब कुछ एक ओहदा था, अमल थे,
अच्छे मुसलमान थे, लेकिन फिर उसके बाद फिर इन्होंने अपने दीन में तब्दीलियाँ शुरू कर दी और बेअमल होना शुरू हो गए और इनका ज़वाल आना शुरू हो गया। जैसे-जैसे ज़वाल आना शुरू हो गया, फिर इनके ऊपर अल्लाह ताला ने फिर ज़ालिम बादशाह जो थे वो मुकर्रर करना शुरू कर दिए। ये नहीं कि अपने अमल की ही सज़ा थी इन्हें जो मिल रही थी, अपने ही अमल की वजह से। तो उसी की तरफ है कि ये तो आज़माइश थी, ये कोई तुम्हारे ऊपर उसने जानबूझ के ज़ुल्म नहीं किया, मतलब उसका ऊपर अपने ऊपर इख्तियार नहीं था, ये तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर इस आज़माइश को लेकर आए थे। और आज़माइश क्यों आती है? ताकि इंसान जो है रुजू करके अल्लाह ताला की तरफ पलट जाए और अपने तौबा की यानी गुनाह की इस्लाह कर ले, ठीक है? तो इसलिए आज़माइश आती है। तो अल्लाह यहाँ पर उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि क्यों फ़ज़ीलत दी है तुम्हें? क्योंकि तुम्हें इतने बड़े चीज़ों से बचाया है और उसके बावजूद ये क्या मुतालबा कर रहे हैं कि इजअल लना इलाहन, यानी इसका मतलब इतना बड़ा इन्होंने चीज़ देखी, मौज़ा देखा, उसके बाद ये भूल रहे थे कि अभी क्या देख कर के आए हैं। मतलब अल्लाह की अज़मत इनके दिल पे नहीं बैठी थी, क्योंकि वहाँ पर किसकी मोहब्बत बैठी हुई थी? गैरुल्लाह की मोहब्बत, यानी बुत की मोहब्बत बैठी हुई थी। फिर आगे ववाअदना, और वादा लिया हमने मूसा अलैहिस्सलाम से सलासीना 30 लैलतन, रात का, व अतममनाहा, और पूरा किया हमने उन्हें बिअशरिन 7-10 के, फतम्मा, तो पूरा हुआ, मीक़ातु मुकर्रर वक्त, रब्बी ही उसके रब का, अरबईना 40 लैलतन, रात का। अब क्योंकि जब ये सीना में आ गए, सहराए सीना में आ गए, अभी तक जब बनी इसराइल आले फ़िरौन के साथ थी, तो इनके पर शरीयत नाफ़िज़ नहीं की थी। अल्लाह ताला ने अभी कोई हुक्म शरीयत के नहीं कवानीन बताए थे। इसी तरह हमारे पैगम्बर के साथ भी हुआ था। जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में रहे थे, तब तक अल्लाह ताला ने जो भी मक्की सूरतें आप देखते हैं, मक्की आयत देखते हैं, तो उसमें अल्लाह ताला अ अख़लाक दुरुस्त कर रहे हैं, हमारा अक़ीदा दुरुस्त कर रहे हैं, ठीक है? और वो वाली तरबियत चल रही है। लेकिन जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में हिजरत की, वैसे ही फिर शरई कानून फिर उतरना शुरू हो गए कि अब नमाज़ किधर पढ़नी है, तो काबा कौन-सा होना है, यानी फिर अल्लाह ताला ने शरई कानून नाफ़िज़ करना शुरू कर दिए जब अपनी जगह पर आ गए। इसी तरह इनका भी हुआ जब सहराए सीना में आ गए, अब हिदायत तो चाहिए थी कि किस तरह ज़िंदगी गुज़ारनी है, अब ये आज़ाद कौम हो चुके थे, अल्लाह ताला ने इनको फ़ज़ीलत दे दी थी। तो इसलिए फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पहाड़ पर बुलाया, अलग जगह पर बुलाया, और अलग जगह पे बुलाने का क्या मकसद था? ताकि ये कॉन्सन्ट्रेट करें, जो अल्लाह ताला इनसे बात कहें उसमें खुशू-ख़ुज़ू आए, और जो अल्लाह ताला इनको शरीयत क़वानीन दें, वो एज़ इट इज़ फिर अपनी कौम को भी दें, ठीक है? यही चीज़ आ गई रिफ्लेक्शन। तन्हा बैठना, ठीक है? अब मूसा अलैहिस्सलाम को 30 नाइट्स के लिए बुलाया था कि 30 दिन आना है, 30 रातों के लिए, और रिवायत में ये आता है कि इन्होंने 30 रोज़े रखे मूसा अलैहिस्सलाम ने। जब 30 रोज़े पूरे हो गए तो इन्होंने फिर मिसवाक कर लिया, और मिसवाक क्यों करा? ताकि अब अल्लाह से हम कलाम होना है, इसलिए ना इन्होंने अपने मुँह की सफाई करी। लेकिन ये तो बात हमें ही मालूम है ना कि अल्लाह ताला को हमारे रोज़ेदार के मुँह की खुशबू जो है बहुत पसंद है, यानी स्मेल जो आ रही होती है मुँह में से, लेकिन वो अल्लाह के नज़दीक खुशबू है और बहुत बेहतरीन खुशबू है। फिर इनको इसी वज़ह से 10 डेज़ और आगे कंटिन्यू रखना पड़ा। जब 10 डेज़ कंटिन्यू हो गए, यानी फिर मुकम्मल अल्लाह ताला ने 40 डेज़ कर दिए, और इस तरह फिर इनको अल्लाह ताला ने पैगाम दे दिया, ठीक है? वक़ाल मूसा, और कहा मूसा ने, लिअख़ीहि हारून, अपने भाई हारून से। अब ये कब बात हो रही है? ये अभी जाने से पहले बात हो रही है, अभी गए नहीं हैं अ तन्हाई के लिए, यानी रिफ्लेक्शन के लिए अभी गए नहीं हैं तौरात लेने के लिए। अभी उससे पहले ही अपनी कौम के पास एक रहनुमा हारून अलैहिस्सलाम को मुकर्रर करके जा रहे हैं, और उनको कुछ अ, नसीहतें कर रहे हैं कि क्या करना। अपने भाई से उख़्लुफ़नी, जानशीन करो मेरी, फ़ी क़ौमी, मेरे कौम में, व अस्लिह, और इस्लाह करो, वला, और ना, तत्तबि', तुम पैरवी करो, सबीलल मुफ़सिदीन, रास्ते की फ़साद करने वालों के, ठीक है? यानी मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को एक बड़ी ज़िम्मेदारी दे रहे हैं कि अब मैं अपनी कौम में मौजूद नहीं होऊँगा, तो मेरी गैर हाज़िरी में तुम जानशीन करना, ठीक है? जानशीनी करना। हारून अलैहिस्सलाम जो थे मूसा अलैहिस्सलाम से 3 साल बड़े थे, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि अल्लाह ताला ने नबी लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को बनाया। तो उम्र मैटर नहीं करती, क्या चीज़ मैटर करती है? सलाहियत और काबिलियत मैटर करती है। जब कोई क़यादत करता है ना, कोई भी शख़्स, तो क़यादत के लिए उम्र मैटर नहीं होती, यानी सलाहियत और काबिलियत मैटर करती है।
تب اللہ تعالیٰ قیادت کا کام لے لیتے ہیں۔ اور ہارون علیہ السلام کو جیسے کہ ہمیں معلوم بھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ریکویسٹ کر کے ان کو نبی بنوایا تھا، تو اب وہی ان کا کام آ رہا تھا، کیا کرنا، اصلاح کرنا، یعنی یہ جو کیونکہ موسیٰ علیہ السلام بھاگ چکے تھے کہ ان کی جو قوم ہے بنی اسرائیل، ان کی کیا مینٹلی کیپیسٹی ہے، بالکل کس طرح کی ذہنیت ان کی تیار ہوئی ہوئی ہے، اور کس طرح ان کا کام کرنا پڑے گا کہ بت کی محبت نکالنی پڑے گی، اور بہت خرافات دماغ ہو رہا ہے ان کا، تو اصلاح کرنا اور ان کے راستے کی پیروی نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اور پھر ولما، اور جب آیا موسیٰ لمیقاتنا، ہمارے مقرر وقت پر، وکلمہ، اور کلام کیا اس سے ربہ، اس کے رب نے، یعنی اب موسیٰ علیہ السلام بات کر اب الگ ہو چکے ہیں، تنہا ہو چکے ہیں، اب وہاں پر موسیٰ علیہ السلام کی بات چیت چل رہی تھی اللہ تعالیٰ سے، ٹھیک ہے۔ جب بات ہوئی تب انہوں نے کیا کرا، بات کرنے کے دوران ہی ایک مطالبہ کر دیا اللہ تعالیٰ سے، قال ربی ارینی انظر الیک، کہا اے میرے رب دکھا مجھے، میں دیکھوں تیری طرف، یعنی اب یہ بات چل رہی تھی نا، بار بار اللہ تعالیٰ باتیں کر رہے تھے، ٹھیک ہے، یعنی ایک بار اللہ تعالیٰ نے براہ راست کب بات کی کہ جب وہ اپنی فیملی کو لے کر کے اور سفر کر رہے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے بات کی تھی، اور پھر اب دوبارہ سے بات کر رہے ہیں نا، تو پھر انسان کو ظاہر سی بات ہے شوق آ ہی جاتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اتنے مہربان ہوئے بھی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ دکھا دے، یعنی محبت تو دل میں بیٹھ ہی جاتی ہے، اور ہر مسلمان کی تمنا یہ ہونی چاہیے لازمی کہ ہمیں اپنے اللہ کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ قال لن ترانی، فرمایا ہرگز نہ تم دیکھ سکو گے، یعنی اللہ تعالیٰ نے بتایا، کیونکہ انسان کب دیکھ سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو، جنت میں، یہ بہت بڑا انعام ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں پر، تو دنیا میں تو دیکھ ہی نہیں سکتے۔ بہرحال جب انہوں نے مطالبہ کیا تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا لاڈ دیکھیں، اس لیے ان کو لاڈلے نبی کہا جاتا تھا، اللہ تعالیٰ ان کو تنبیہ نہیں کر رہے ہیں، یہ کیا تم مطالبہ کر رہے ہو، اور پتہ نہیں ہے میں یہاں نہیں دیکھ سکتے تم مجھے، اور جنت میں ہی دیکھو گے، اور یہ تو دنیا میں نے خود بنائی ہے، مطلب اس طرح کی کچھ تنبیہ نہیں کر رہے ہیں، ان کے لاڈ کو اٹھا رہے ہیں، باقاعدہ انہوں نے سوال کیا تو اس کا باقاعدہ جواب دے رہے ہیں کہ نہیں تم مجھے نہیں دیکھ سکو گے، ولیکن، اور لیکن، انظر دیکھو، الی جبل، الی الجبل، طرف پہاڑ کے، مطلب آپ دیکھیں لاڈ اٹھا کر کے آپشن بھی دے رہے ہیں، مطلب ڈانٹ کے بات نہیں کلوز کر دی بلکہ کنورسیشن اسٹارٹ رکھی تاکہ کیوں نہیں دیکھ سکو گے وجہ بھی بتا دیں نا، لاجک بھی دے دیں، کیا لاجک ہے نہیں دیکھنے کی دنیا کے اندر، کہ تم دیکھو پہاڑ کی طرف، فَإِن، پھر اگر استقرا، وہ قائم رہے، مکانہ، اپنی جگہ پر، فَسَوْفَ، تو ان قریب، ترانی، تم دیکھ لو گے مجھے، یعنی وہ جو پہاڑ ہے وہ اگر قائم رہا، میری تجلی آئی تو قائم رہا تو تم مجھے دیکھ سکو گے، اور یہ اللہ کو پتا تھا کہ وہ تو لرز جائے گا پہاڑ تو، اور وہ کبھی بھی تجلی برداشت نہیں کر سکے گا، فلما، تو جب تجلی کی، رب، اس کے رب نے، للجبل، پہاڑ پر، جعلہ، اس نے کر دیا اسے، دکن، ریزہ ریزہ، مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی ابھی صرف روشنی ہی آئی تھی، تجلی آئی تھی، اس سے ہی پہاڑ کانپ کر کے ریزہ ریزہ ہو گیا، وخرا، اور گر پڑا، موسیٰ صاعقاً، بے ہوش ہو کر، یا موسیٰ علیہ السلام فوراً سے اتنا خوف اور رعب طاری ہوا ان کے دل پر کہ وہ بے ہوش ہو کے گر گئے، اور کئی عرصے تک یہ بے ہوش رہے، روایت میں یہی آتا ہے کہ 40 ڈیز تک بے ہوش رہے، یا واللہ اعلم، مطلب یہ کافی ٹائم تک یہ بے ہوش رہے، اتنی زیادہ ان کے اندر رعب طاری ہوا، اور فلما افاق، پھر جب ہوش میں آئے، قالا، اس نے کہا، سبحانک، پاک ہے تو، تبتو، توبہ کرتا ہوں میں، الیکا، تیری طرف، وانا، اور میں، اولو، سب سے پہلا ہوں، المؤمنین، ایمان لانے والوں میں، مطلب اب جب ان کو جیسے ہی ہوش آیا کچھ دنوں کے بعد، پھر انہوں نے فوراً سے اپنے گناہ کی معافی مانگی، کیونکہ انہیں وہ سینیریو یاد تھا کہ واقعی اللہ تعالیٰ کو دنیا میں نہیں دیکھ سکتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ ان کو لاجک دیا کہ کیوں نہیں دیکھ سکتے تھے، ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، اور فوراً سے انہوں نے رجوع کی، اور پھر فوراً سے کہا کہ میں جو ہوں سب سے پہلا ایمان لانے والا ہوں، ان سینس کہ میں آپ کو بغیر دیکھے سب سے پہلا ایمان لانے والا ہوں، میں آپ کو دیکھنے کا مطالبہ نہیں کروں گا، میں بغیر دیکھے ہی آپ پر ایمان رکھتا ہوں، ٹھیک ہے، اس طرح کی کنڈیشن ہوئی، پھر ہے آگے، قولا، فرمایا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، انی، بے شک میں، اصطفیتک، چن لیا میں نے تجھے، علی الناس، لوگوں پر، ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہان والوں کے پر چنا، فضیلت دی تمام جہان پر، پھر اس کے بعد سیکنڈ نمبر پر ابراہیم علیہ السلام کو فضیلت دی، ٹھیک ہے، چنے ہوئے بندے، پھر تھرڈ نمبر پر جو ہے موسیٰ علیہ السلام کو فضیلت دی ہے،
اور علی الناسی یہاں پر ان کے زمانے کے لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے زمانے کے لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ترجیح دی ہے، خاص کیا ہے۔ برسالاتی، ساتھ اپنے پیغامات کے، وہ بھی کلامی، اور ساتھ اپنے کلام کے، فخذ پس لے لو ما جو آتے تو کا دیا میں نے تجھے، وکن اور ہو جاؤ من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے۔ یعنی یہ ابھی وہی کمیونیکیشن چل رہی ہے، اسی میں بات چل رہی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان کو تورات دے دی ہے، ٹھیک ہے، اور تورات دے کر کیا کہا کہ جب تمہیں یہ کتاب مل جائے تو تم کیا کرنا، شکر گزار بندے بن جانا۔ پھر ہمیں بھی کیا بننا ہے، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن دے دیا نا، کتاب دے دی، تو ہمیں بھی پھر شکر کرنے والوں میں شامل ہونا ہے۔ وَكَتَبْنَا لَهُ، اور لکھ دیے ہم نے اس کے لیے، فی الالواح تختیوں میں، من کل شیء ہر چیز کے بارے میں، موعظۃ نصیحت، و تفصیلاً اور تفصیل، لکل شیء واسطے ہر چیز کے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کتاب میں دو موضوعات رکھے، ایک موضوع کیا تھا، نصیحت کا، ٹھیک ہے، جس میں موٹیویشن کی باتیں تھیں کہ اطاعت کا شوق پیدا کرنے والی باتیں تھیں، اور گناہ سے نفرت والی باتیں تھیں، موٹیویشن پر مبنی تھی۔ دوسرا باب کیا تھا، حلال اور حرام کے شرعی قانون تھے، تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے اس میں ڈسکس کیے تھے، مطلب تفصیل سے ایک ایک چیز اس میں بتائی تھی اللہ تعالیٰ نے۔ فخذھا، بس پکڑ لو اسے، بقوت مضبوطی سے، وامر اور حکم دو، قومک اپنی قوم کو، یأخذوا وہ لے لیں، باحسنھا ان کے بہترین کو، ٹھیک ہے۔ یعنی قوت سے مراد کیا ہے، ایک تو یہی ہے کہ مضبوط گرپ رکھو، جب پکڑ کے رکھو کتاب کو، اور دوسرا کیا ہے کہ اس کے اوپر عمل بھی کرنا ہے، جب اس کتاب کو لے رہے ہو با عمل بننا ہے، اپنی قوم کو حکم دینا ہے کہ وہ بھی کیا کریں، وہ بھی اس کو بہتر طریقے سے لیں۔ یعنی جو چیز اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر حلال کی ہیں اور حرام کی ہیں ان کو سمجھیں، اور اس کتاب کے جو بھی قوانین ہیں ان کو ایز اٹ از لیں، من مانی نہیں کریں، یہ حرکت نہیں کریں کہ اللہ تعالیٰ نے محکمات بھی دیے تھے لیکن متشابہات کے پیچھے پڑ گئے، محکمات کو چھوڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے عزیمت بھی حاصل کرنے والے کچھ کام بتائے تھے لیکن شرعی عذر تلاش کرنا شروع کر دی، یعنی رخصتیں ڈھونڈنا شروع کر دی کہ یہ رخصت ہے، یہ رخصت ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے عزیمتوں والے فضائل والے کام بتائے تھے اس کو چھوڑ کے رخصتوں کے پیچھے پڑ گئے۔ تو یہ والا کام نہیں ہونا چاہیے، پک اینڈ چوز والا نہیں ہو، بلکہ ایز اٹ از لینا ہے۔ سَأُرِيكُمْ ان قریب میں دکھاؤں گا تمہیں، دار الفاسقین گھر فاسقوں کا، ٹھیک ہے، یعنی فاسقوں کا گھر کیا مطلب ہے کہ وہ جو اب آپ ٹریولنگ کریں گے نا، کیونکہ اب حالت ٹریولنگ پر ہیں، ابھی اپنی اس جگہ پر نہیں پہنچے جہاں جانا ہے انہیں، ابھی صحرائے سینا میں ہیں یہ، تو اب ٹریولنگ پر ہیں، اب ان کو کیا ہے کہ اب تم سفر کرتے رہو گے اور تم ان لوگوں کے گھر دیکھو گے، مقامات دیکھو گے جن کو اللہ تعالیٰ نے تباہ کیا ہے، جن کے اوپر عذاب آیا ہے۔ سأصرف ان قریب میں پھیر دوں گا، عن آیاتی اپنے نشانیوں سے، الذین ان لوگوں کو جو یتکبرون تکبر کرتے ہیں، فی الارض زمین میں، بغیر الحق بغیر حق کے۔ یعنی ایک انسان کے پاس علم ہے، ضروری نہیں ہے وہ عمل کرے، اگر اس کو اپنے علم کا ذوم ہے، کبر ہے اس کے دل کے اندر، تو وہ صرف علم کو علم کی ہی طرح لے گا لیکن وہ علم جو ہے اس کے عمل میں کنورٹ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ کیا کہہ رہا تعالیٰ، پھیر دیں گے اس کو، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان کریں گے ہی نہیں، اس کی ہیلپ ہی نہیں کریں گے، اس کو آیات ہی سمجھ میں نہیں آئیں گی، اور اگر آیات سمجھ میں آئیں گی تو عمل نہیں کر سکے گا اگر جو کبر کرنے والا ہے۔ وَإِن يَرَوْا، اور اگر وہ دیکھ لیں، کُلَّ آیَةٍ ہر نشانی، لا یؤمنوا بِہَا نہیں وہ ایمان لائیں گے اس پر۔ اگر وہ ہر نشانی ان کو معجزہ سمجھ میں بھی آنے لگ گئے نا، تب بھی وہ ایمان لا کر کے عمل نہیں چینج کریں گے، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ، اور اگر وہ دیکھ لیں راستہ ہدایت کا، لا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا نہیں وہ بنائیں گے اسے راستہ۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ، اور اگر وہ دیکھ لیں راستہ گمراہی کا، يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا وہ بنا لیں گے اسے راستہ۔ یعنی پک اینڈ چوز جب دین میں ہوگا، جو چیزیں آسان ہوں گی ان کو کر لیا، جہاں پر نماز روزہ پردے کی بات آئے گی ان کو چھوڑ دیا، تو کیا کریں گے، اس کا مطلب وہ ہدایت کا راستہ چھوڑ کر کے خواہشات نفس کا راستہ پکڑ لیں گے، یعنی اپنے نفس کی پیروی کرنا شروع کر دیں گے۔ گمراہی کا راستہ مطلب اپنے نفس کی پیروی کرنے کا راستہ، اور ہدایت کا راستہ مطلب اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا راستہ۔ تو اگر وہ اللہ کی اطاعت کو چھوڑ دیں گے اور وہ اس کو نہیں لیں گے تو وہ اپنی گمراہی کا راستہ جو ہے فالو کرنا شروع کر دیں گے۔
ٹھیک ہے، ذالک بانہم کذبوا بآیاتنا، اور یہ حال جو ہوگا کیوں ہوگا، کیوں ان کو آیات سمجھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائیں گے، کیوں وہ ہدایت کا راستہ دیکھنے بھالنے کے بعد بھی چل نہیں پائیں گے، کیونکہ یہ بوجہ انہوں نے کیا جھٹلایا ہماری آیات کو، وَقَانُوا عَنْهَا غافلین، اور تھے وہ ان سے غافل، یعنی علم تھا لیکن عمل کر کے نہیں دیا، اور عمل اگر علم آ بھی گیا اللہ تعالیٰ نے دیا بھی تو غافل کس طرح رہے، انہوں نے توجہ ہی نہیں دی کہ ان پوائنٹس پر بھی ان کو عمل کرنا ہے اور ان پوائنٹس پر بھی انہوں نے اصلاح کرنی ہے، توجہ نہیں دی، یہ اس وجہ سے یہ والا کام ان کے ساتھ ہوگا۔ تو آپ دیکھ لیں یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کسی قوم کو فکس نہیں کیا ہے کہ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے یہ بات کہی ہو، یہ اللہ تعالیٰ نے اوپنلی بات کی ہے، یہ ہمارے لیے بھی ہے، ٹھیک ہے، اور صاف صاف بات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی، ہمارے ساتھ بھی یہی حال ہوگا کہ جب آیات اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہوں گے تو ہم بھی علم والے ہو جائیں گے، لیکن اگر عمل میں کنورٹ نہیں ہوگا وہ علم تو اس کا مطلب ہے کہ کبر آ گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آیات جھٹلا رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسے غفلت برت رہے ہیں، کیونکہ ہمیں وہ حدیث کا مفہوم تو پتہ ہے نا کہ جہنم میں علم والے بھی دکھائی دیں گے، جن کے پاس بہت سارا علم تھا، جن کو دیکھ کر کے لوگ پلٹ گئے اور جنت میں چلے گئے، لیکن وہ تو جہنم میں ہی رہے، اور کیوں رہے وہ، کیونکہ ان کے پاس نالج تھی لیکن وہ لوگوں کو حکم دیتے تھے، اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، ٹھیک ہے، والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرہ، اور وہ جنہوں نے جھٹلایا ہمارے نشانیوں کو اور ملاقات کو آخرت کی، حبطت اعمالهم، ضائع ہو گئے اعمال ان کے، یعنی جنہوں نے اللہ کی آیات کو تو جھٹلایا ہی، عمل کر کے تو دیا ہی نہیں، لیکن آخرت کی ملاقات کو بھی انہوں نے جھٹلایا، اس کے اوپر بھی انہوں نے یقین نہیں کرا، کیونکہ جب بھی کسی انسان کو آخرت کا یقین ہوگا تو وہ آٹومیٹکلی اپنے آپ کو سدھار لے گا، کیونکہ وہ سمجھ جائے گا کہ یہ دنیا جو ہے ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، یہ دنیا جو ہے دھوکا ہے، اور ہمیشہ کی جگہ جو ہے وہ آخرت ہے جہاں حساب کتاب ہونا ہے، سوال کیا جائے گا، تو وہ اس کے لیے پریپیئر کرے گا، اور جو یہ کام نہیں کرے گا جھٹلائے گا، حبطت اعمالهم، ان کے اعمال جو ہیں ضائع ہو جائیں گے، حل یجزون، نہیں وہ بدلہ دیے جائیں گے، الا مگر ما کانوا، جو تھے وہ یعملون، وہ عمل کرتے، ٹھیک ہے، مطلب جو بھی کام وہ کرتے تھے اس کا ان کو بدلہ دیا جائے گا، کیونکہ ایمان لانے کے لیے کنڈیشن سب کے اوپر ہے نا، کہ فرشتوں پر بھی، کتابوں پر بھی، رسولوں پر بھی، آخرت پر بھی، قدر پر بھی ایمان لانا ہے، صرف ایک چیز کے اوپر نہیں لانا ہے، صرف آپ کہہ دیں کہ اللہ پر ایمان ہے باقی چیزوں کو ہم نے ماننا نہیں، کتاب کو نہیں ماننا، رسول کو نہیں ماننا، تو یہ چیزیں بھی غلط ہو جائیں گی، اور صرف منہ سے کہنا ایمان لانا جو اللہ کہہ رہے ہیں اس کو کر کے نہیں دکھانا، تو یہ بھی چیز جو ہے حبطت اعمالهم کا ذریعہ بن جائیں گی، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان باتوں سے محفوظ کرے، اور اللہ کرے کہ ہمیں بھی آیات سمجھ میں آئے اور ہم ان پر ایمان بھی لائیں، اور واضح راستہ جو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے کھولا ہوا ہے وہ والی بصیرت عطا کریں کہ ہم اس کے اوپر چلنا ہمارے لیے آسان ہو جائے اور ہم چل پڑیں۔ خواہشات نفس کی جو بات ہو رہی ہے، اور اس پر ویسے ہم لوگ ورک کر بھی رہے ہیں الحمدللہ، اور کہ خواہشات نفس کو ہم جانیں کہ کون سی ہمارے ویک پوائنٹ ہیں، کون سی ایسی عادات ہیں ہماری جو ہمیں گمراہی کی طرف لے کے جا رہی ہیں، جس سے نقصان صرف ہمیں آخرت میں نہیں ہو رہا، اس سے نقصان ہمیں اپنی دنیا میں بھی ہو رہا، ہماری اولاد باغی بن رہی ہے، ہمارے ریلیشن شپ اچھے نہیں آ رہے ہیں، اس سے نقصان تو ہمیں دنیا میں بھی ہو رہا ہے، تو اس لیے ہمیں اس کے اوپر ورک کرنا ضروری ہے کہ کون سی ایسی پوائنٹس ہمارے جو ہماری خواہشات نفس ہیں، یعنی وانٹس بنے ہوئے ہیں، اور ان کو ہم نے کھرچ کھرچ کے نکالنا ہے تاکہ نیڈس کے اوپر ہم اپنی زندگی گزاریں، جب نیڈس پہ زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہدایت کے راستے پر گزاریں گے۔ آج کی آیت اتنی ہی تھی، سورۃ الاعراف آیت نمبر اب 138 سے 147 تک کی ہم تلاوت سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها
وفضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون اوکے جی، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔